امریکہ میں ٹرمپ مخالف احتجاج چوتھے روز بھی جاری رہا، امریکی شہروں میں کیا ہوتا رہا یہ رپورٹ دیکھیے۔ امریکہ میں صدارتی انتخابات کی جنگ ختم ہو گئی، ہیلری کلنٹن نے ہار بھی تسلیم کر لی، لیکن امریکی شہری ڈونلڈ ٹرمپ کو اب بھی صدر تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ انتخابی نتائج کے بعد سے جاری ٹرمپ مخالف مظاہرے ہیں کہ رکنے میں نہیں آ رہے۔ امریکہ کے کئی شہروں میں ہزاروں مظاہرین چوتھے روز بھی سڑکوں پر رہے۔ نیو یارک کے یونین اسکوائر میں ٹرمپ ٹاور کے باہر مشتعل افراد نے پھر دھرنا دے دیا۔ Be clear! Be clear!